الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی سید المرسلین اما بعد اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الصلاة والسلام علیک یا رسول اللہ الصلاة والسلام علیک یا حبیب اللہ الصلاة والسلام علیک یا نبی اللہ وعلی آلک واصحابک یا نور اللہ۔ مدنی چینل کے ناظرین، سلسلہ احکام تجارت اور انشاءاللہ عز وجل حسب معمول اس میں آپ اپنے مالی معاملات، تجارتی لین دین کے اس قسم کے جو معاملات ہیں، آپ کے سوالات ہیں، ممکنہ صورت میں ان سوالات کو شامل سلسلہ کیا جائے گا اور ہمارے ساتھ مفتی علی اصغر صاحب ہوں گے انشاءاللہ عز وجل، ان سے ان سوالات کے جوابات بھی لیں گے۔ سلسلے کو شروع کرتے ہیں، پہلے درود پاک کی فضیلت شامل کرتے ہیں۔ نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا فرمان ذیشان ہے، جو مجھ پر ایک بار درود پاک پڑھتا ہے اللہ رب العزت اس کے نامہ اعمال میں 10 نیکیاں لکھ دیتا ہے، اس کے 10 گناہ مٹا دیے جاتے ہیں اور 10 درجات بلند کر دیے جاتے ہیں، اور یہ 10 غلام آزاد کرنے سے بہتر ہے۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ مدنی چینل کے ناظرین، انشاءاللہ عزوجل سلسلے میں گلدستہ بھی شامل کریں گے، لیکن پہلے مفتی صاحب کی طرف بڑھتے ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ۔ جی مفتی، ابتدائی کلمات، کچھ تمہیدی گفتگو۔ الحمدللہ رب العالمین والصلاۃ والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین، اما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم۔ محترم اور پیارے سے بھائیوں اور مدنی چینل کے ناظرین، ویسے تو احکام تجارت کے تعلق سے یہ سلسلہ اوپن ہے، کسی بھی موضوع پر آپ سوال پوچھ سکتے ہیں۔ آج ہماری مجلس نے گلدستہ تیار کیا ہے ماپ تول میں کمی کے تعلق سے، قرآن و حدیث کے کیا احکام ہیں۔ آئیے پہلے وہ گلدستہ دیکھتے ہیں اور اس کے بعد پھر اس گلدستے کے تعلق سے مختصر گفتگو اور پھر آپ کی کالز کے جوابات لیتے ہیں۔ مدنی چینل کے ناظرین، آج احکام تجارت کے اس مدنی گلدستے میں کاروبار دنیا سے متعلق ایک بہت ہی اہم مسئلے پر قرآن پاک اور فرامین مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم سے مدنی پھول حاصل کریں گے اور اس پر عمل کی برکت سے زندگی مشکبار بنانے کی کوشش کریں گے۔ وہ معاملہ اور مسئلہ ہے ناپ تول میں کمی کرنا، سامان اور سودا لیتے دیتے وقت ناپ تول میں کمی کرنا ایک قسم کی چوری اور خیانت ہے، جو حرام اور سخت گناہ ہے، جس کی سزا جہنم کا عذاب ہے۔ قرآن پاک میں ارشاد ہوتا ہے، اوفوا الكيل اذا كلتم وزنوا بالقسطاس المستقيم ذلك خير واحسن تأويلا۔ ناپو تو پورا ناپو اور برابر ترازو سے تولو، یہ بہتر ہے اور اس کا انجام اچھا۔ مزید قرآن پاک میں ہے، وَأَقِيمُوا الْوَزْنَ بِالْقِسْطِ وَلَا تُخْسِرُوا الْمِيزَانَ۔ ترجمہ کنز الایمان، اور انصاف کے ساتھ تول قائم کرو اور وزن نہ گھٹاؤ۔ پیارے اسلامی بھائیو، جہاں تک ہو سکے اس گناہ سے بچتے رہیں، کیونکہ اللہ عز و جل نے اپنے فرمان میں اس سے باز رہنے کا حکم دیا ہے۔ چنانچہ اللہ عز و جل ارشاد فرماتا ہے، اوفوا المکیال والمیزان بالقسط ولا تبخسوا الناس اشیاءهم ولا تعثوا فی الارض مفسدین۔ ترجمہ کنز الایمان، ناپ
اور تول انصاف کے ساتھ پوری کرو اور لوگوں کو ان کی چیزیں گھٹا کر نہ دو اور زمین میں فساد مچاتے نہ پھرو۔ اسی طرح احادیث میں حضور اقدس صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے کم ناپ تول کی ممانعت اور مذمت بار بار فرمائی ہے اور ناپ تول پورا پورا دینے کی تاکید فرمائی ہے۔ محبوب رب العالمین جناب صادق و امین عز و جل صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جس قوم نے بھی ناپ تول میں کمی کی اللہ عز و جل نے ان کے رزق کو کم کر دیا، یعنی کم تولنے کی نحوست سے روزی کی برکت اڑ جاتی ہے یا اس ذریعہ سے کمایا ہوا مال کسی نہ کسی وجہ سے آخرکار ہلاک ہو جاتا ہے، اس کا مشاہدہ ہوتا رہتا ہے مگر لوگ عبرت نہیں پکڑتے۔ رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے ناپ تول کرنے والوں سے فرمایا کہ بے شک تم لوگ ایسے کام پر لگائے گئے ہو کہ اس کام میں تم سے پہلے کچھ امتیں ہلاک ہو گئیں، مطلب یہ کہ ناپ تول میں کمی نہ کرو، کیونکہ تم سے پہلے کچھ امتوں نے ناپ تول میں کمی کی تھی تو ان پر خدا عز و جل کا عذاب آ گیا اور ان کو عذاب الہی عز و جل نے ہلاک کر ڈالا، لہٰذا تم لوگ ناپ تول کرنے میں ہرگز ہرگز کبھی کمی نہ کرنا، ورنہ تمہارے لیے بھی عذاب الہی سے ہلاکت کا خطرہ ہے۔ تفسیر روح البیان میں نقل کیا گیا ہے، جو شخص ناپ تول میں خیانت کرتا ہے قیامت کے روز اسے جہنم کی گہرائیوں میں ڈالا جائے گا اور دو پہاڑوں کے درمیان بٹھا کر حکم دیا جائے گا، ان پہاڑوں کو ناپو اور تولو، جب تولنے لگے گا تو آگ اس کو جلا دے گی۔ میٹھے میٹھے اسلامی بھائیوں اور مدنی چینل کے ناظرین، یاد رکھیے ناپ تول میں کمی کرنا ناجائز اور گناہ ہے۔ اگر کوئی اس میں مبتلا رہا ہے تو اسے توبہ کے ساتھ ساتھ تلافی کی ترکیب بھی کرنی ہوگی۔ آج ہم نے قرآن و حدیث سے ناپ تول میں کمی کی مذمت اور ناپ تول پورا رکھنے کی ترغیب سنی۔ اللہ عز و جل اپنے محبوب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے صدقے ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین بجاہ نبی الامین صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالیٰ علی محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم۔ مدنی چینل کے ناظرین، آپ نے مدنی گلدستہ دیکھا جس میں ناپ تول کی کمی کے حوالے سے قرآن و حدیث کے حوالے سے کچھ مدنی پھول ہماری طرف بڑھائے گئے تھے۔ مفتی صاحب، یہ گلدستہ ہم نے دیکھا، مزید آپ کچھ مدنی پھول اس حوالے سے ارشاد فرمائیں۔ دیکھیے، جو ناپ تول میں کمی کرتے ہیں جی، ان کے لیے تو قرآن و حدیث کے واضح احکام موجود ہیں۔ ٹھیک، ایک طبقہ وہ ہے کہ جو نہیں چاہتا کہ وہ ناپ تول میں کمی کرے، ٹھیک، اور دل کا برا نہیں ہوتا، ٹھیک، اس کے لیے بھی کچھ احتیاطیں ضروری ہیں۔ ٹھیک، بعض اوقات کیا ہوتا ہے کہ سیٹ صاحب تو گلے پہ بیٹھے ہوتے ہیں، ٹھیک ہے، ملازمین اپنے اپنے سٹائل کے اندر تول کر رہے ہوتے ہیں، ٹھیک ہے، اب بعض اوقات ایسا رف تول ہوتا ہے جی کہ یوں اٹھا کے یوں ماریں گے، ٹھیک ہے، ٹھکا کر کے، ٹھیک ہے، اب اتنی زور سے جب ترازو میں پڑے گا کوئی جھٹکے سے ڈالتے ہیں، جھٹکے سے ڈالیں گے تو لا محالہ ترازو نیچے چلا جائے گا، ٹھیک ہے، یا کہیں ایسا ہے کہ وہ غفلت کر رہا ہے، ٹھیک ہے، آج کل تو نمبروں والے کاٹے بھی آ رہے ہیں الیکٹرانک کے علاوہ، اگر وہ غفلت کر رہا ہے اور وہ صرف غفلت یہ ہے کہ اور مال کون اٹھا کر لے کر آئے، ایک چٹکی مال اور ڈالنا ہے، ٹھیک ہے، وہ نہیں ڈال رہا، ٹھیک ہے، تو یوں مالک پر بھی لازم ہے کہ وہ اپنے ملازمین کو دیکھے کہ کہیں ان کی وجہ سے مال حرام تو اس کے کھاتے میں نہیں آ رہا، ٹھیک، تو ان کو دیکھنا ضروری ہے، جو وہ جو کچھ کریں گے اس حوالے سے لا محالہ مالک قابل مواخذہ ہوگا، یعنی مالک یہ نہیں کہہ سکتا کہ بھائی میں تو نہیں کر رہا، یہ خود کر رہا ہے، میں نے تربیت کرنا ضروری ہے۔ دوسرا یہ ہے کہ ہمارے یہاں الیکٹرانک کانٹے آ گئے ہیں جی، تو بعض اوقات ایسا لگتا ہے کہ دکاندار سفید و سیاہ کا مالک ہو چکا ہے، پتہ ہی نہیں ہوتا گاہک کو کہ جناب فگر ہو کتنا رہا ہے، صحیح، ایک طرف ہوتا ہے لکھا ہوا، دوسری طرف لکھا ہوا نہیں ہوتا، اسکرین ایک طرف ہوتی ہے، ایک طرف ہوتی ہے، ایسا کانٹا تو میں سمجھتا ہوں کہ چاہیے غیر قانونی قرار دے، ٹھیک ہے، دکاندار کے ہاتھ میں نہ، گاہک کو تو پتہ ہی نہیں ہے، ٹھیک ہے، پھر کیا کرتے ہیں، ایسی جگہ کانٹا رکھیں گے، ٹھیک، خواہ وہ مطلب کہ بٹے والا ہو یا دوسرا ہو، الیکٹرانک کانٹا ہو، ٹھیک، کہ جو گاہک کو نظر ہی نہ آئے، ٹھیک، تو یہ بھی مقام تہمت ہے، ٹھیک، گاہک کا یہ رائٹ ہے کہ وہ تول ہوتے وقت دیکھے، شریعت نے بھی اس کو رائٹ دیا ہے، اخلاقی بھی اس کو رائٹ ہے، قانونی بھی رائٹ ہے، ٹھیک،
تو گاہک کو پتہ ہی نہ چلے کہ جناب کانٹا کا رکھا ہوا ہے، تول ہو کتنا رہا ہے، گاہک کو تجسس ہوتا ہے اور وہ ایک شرعی تقاضا بھی ہے، گاہک کو دیکھنا پڑتا ہے، تو کانٹا نمایاں جگہ رکھنا چاہیے. اگر الیکٹرانک کانٹا ہو تو ایسا کانٹا ہونا چاہیے جس کے دو طرف نمبر آ رہے ہوں، ڈبل اسکرین ہو تاکہ گاہک بھی اس دیکھ سکے کہ تول کتنا کیا جا رہا ہے. کیونکہ بعض لوگ قصدن جی ناپتول میں کمی کرتے ہیں، مطلب کہ دنیا کے چند پیسوں کی خاطر جہنم کی آگ خریدنے کا سودا کرتے ہیں، اور ان کے پاس بڑے طریقے ہوتے ہیں، بڑے ہی طریقے ہوتے ہیں. ایک ویڈیو ایک مرتبہ میں نے دیکھی تھی، اس کے اندر کیا تھا، مثال کے طور پر یہ ترازو ہے، ٹھیک ہے، اب اگر جو باٹ ہے جی وہ یہاں رکھیں گے تو کم تو لے گا یہ، ٹھیک ہے، یہاں رکھیں گے تو زیادہ تو لے گا یہ، ٹھیک ہے. تو صرف ایسی ہیرا پھیری کیوں ہوئی تھی، جگہ بدلنے سے جو ہے وہ بڑے آرام سے جو ہے وہ ٹھگا جا سکتا ہے دوسرے کو. تو اللہ تبارک و تعالیٰ عقل سلیم عطا فرمائے. یہ اصل میں ہوتی ہے کج خیالی، ایک دماغی خلل ہے ایسے لوگوں کے دل میں کہ جو کسی نہ کسی طرح ہی چاہتے ہیں کہ بس ہم یوں پیسہ بچا لیں. اگر وہ رزق حلال کی طرف نظر کریں، ٹھیک، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی نعمتوں کی طرف نظر کریں، تو اس چھوٹی سی جو ہے وہ ہیرا پھیری کے بجائے اگر وہ محنت کر کے کمانے کا ذہن بنائے، برکتیں ملیں گی. مطلب اس میں ایک چیز یہ بھی ہوتی ہے کہ بسا اوقات اس سے کمانا مقصود نہیں ہوتا، یعنی بال ارادہ بھی نہیں کی جا رہی ہوتی ہے. بابا آپ تصحیح کیجئے گا میرے الفاظ کی، بال ارادہ بھی نہیں کی جا رہی ہوتی ہے، اور یہ بھی ذہن میں نہیں ہوتا کہ جی اس سے کوئی انکم آ جائے گی، لیکن غفلت ہوتی ہے، یعنی یار اتنا سا فرق ہے تو چلو چلتا ہے. دوسرا پہلو آ گیا جو میں نے کیا کہ کچھ لوگ وہ ہیں کہ جو قصد نہیں کرتے لیکن ان کی عادت ایسی ہو جاتی ہے کہ سیریس نہیں لے رہے ہوتے، لیکن اگر یہ کم تول رہے ہیں تو قابل مواخذہ تو یہ بھی ہے. ٹھیک، مطلب کالز کی طرف بڑھیں. جی کچھ کالز. جی ہمیں کال. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میرا نام محمد فرحان تاری، میں منظور کالونی میں رہتا ہوں. مفتی صاحب کی بارگاہ میں میرا سوال یہ تھا کہ جیسے مثلاً انڈے ہو گئے درجن کے حساب سے ملتے ہیں، کیلے درجن کے حساب سے ملتے ہیں، ہم جیسے دکاندار کو بولتے ہیں کہ ہمیں ایک درجن انڈے دے دو، وہ ہمیں دے دیتا ہے، اور ہم بغیر چیک کرے بغیر گیندے وہ انڈے لے لیتے ہیں. اس طریقے سے ہمارا ان سے چیز لینا صحیح ہے یا غلط ہے؟ ایک شرعی تقاضا تو گاہک کا ہے اور اس کی تاکید موجود ہے. ٹھیک، اور اس میں حکمت یہ ہے، اب شریعت کی تعلیمات آپ دیکھیں، باقاعدہ احادیث طیبہ میں اس بات کی ترغیب دی گئی ہے اور اس بات کا حکم دیا گیا ہے جی کہ خریدنے والا بھی اس چیز کو جو ہے وہ ناپ تول کرے. ٹھیک، وہ یعنی جو خرید رہا ہے، بیچنے والا تو کرے گا ہی، وہ بھی کرے. ٹھیک ہے، اب فقہ اکرام نے اس میں ایک رعایت کی صورت بیان کی ہے. ٹھیک، کہ اگر اس کے سامنے ہو رہا ہے ناپ تول جی تو پھر اسے دوبارہ سے کرنے کی ضرورت نہیں ہے. صحیح، میں وجہ کیا ہے کہ اگر زیادہ آ گئی جی تو یہ مال ناحق کھانے کا مرتکب نہ ہو. ٹھیک، اگر کچھ چیز زیادہ آ گئی، جیسے انڈوں کا سوال کیا گیا، صحیح، 12 کے بجائے 13 انڈے آ گئے، صحیح، استعمال کر لیے، پتہ نہیں چلا، گنے ہی نہیں کبھی، ٹھیک، تو کیا ہوگا کہ دوسرے کا مال ناحق کھا لیا. ٹھیک، اور اگر کم آ گئے تو جو اپنا اس کا حق مارا جا رہا ہے اس کی تلفی ہوگی. ٹھیک، تو یوں ایک جو ہے وہ شمار کرنے کی اہمیت بیان کی گئی ہے. ٹھیک، اور اس پر عمل کرنا ضروری ہے. ٹھیک، اس میں انہوں نے کہا کہ ہمارے لیے جائز ہو، ہمارے لیے جائز ہوگا، کیا مطلب؟ یہ جو بغیر گنے یہ لے رہے ہیں اگر، تو ان کے لیے پرچیزر کے لیے جائز ہے کہ وہ بغیر گنے لے؟ اگر تو اس کے سامنے گنا جا رہا ہے تو جی کافی ہے. لیکن جو ہے یہ جو مضمون میں نے عرض کیا ہے جی، اس کی روح سے اگر یہ گھر جا کے بھی چیک کر لیتا ہے تب بھی وہ تقاضا تو پورا ہو جائے گا. ٹھیک ہے. اچھا مختصر، یہ کیونکہ پہلا سوال جو ہمارا آیا وہ گننے سے متعلق آیا، وزن سے متعلق نہیں آیا، تو یہ گننا جو ہے یہ بھی کیا ناپ تول میں مطلب اس اعتبار سے شامل ہوگا کہ اس میں؟ دیکھیں، میں نے اصل پس منظر بتا دیا ہے. جی صحیح، اصل پس منظر ہے کہ سودے کے بعد کسی کا مال اضافی طور پر آپ کے حصے میں نہ آ جائے. ٹھیک، یا آپ کا جو جتنا مال بنتا تھا جو آپ نے خریدا ہے وہ مال جو ہے کم نہ آ جائے آپ کو. ٹھیک ہے، پتا چلا کہ اس سے غلطی ہوئی ہے اور غلطی کی بنیاد پر اس نے جو ہے وہ جو آپ کو مال بیچا ہے وہ کم دے دیا. ٹھیک، تو اگر آپ اس کو چیک کر لیں گے تو اس غلطی کی تلافی ہو جائے گی. ٹھیک، وہ گناہ گار نہیں ہوگا. اچھا، گننے میں بھی یہ
چیز ہوتی ہے کہ جیسے انڈوں کا سوال ہے، میں انڈوں کے پیچھے تو نہیں پڑھ رہا لیکن اسی کے حوالے سے ذہن میں آ رہا ہے کہ اب انڈے لیے دو درجن، اس میں کچھ انڈے ایسے تھے جو چٹکے ہوئے تھے، چٹکے ہوئے انڈے تھے، تو وہ نیچے کی طرف رکھ دیے اور اوپر کی طرف جو وہ آ گیا، وہ ناپ تول میں آئے گا، دھوکہ دہی میں آئے گا؟ آئٹم تو پورا دیا ہے فگر کے اعتبار سے، ٹھیک، یعنی ناپ تول پوری، ایک ہوتا ہے کم ایک ہوتا ہے کیف، ٹھیک ہے، کم کہتے ہیں فگر کو، ٹھیک ہے، عدد کو، کیف کہتے ہیں اس کے اوصاف کو، ٹھیک ہے، اس کی کنڈیشن کو، ٹھیک، تو کم تو پورا ہے یعنی فگر تو پورا ہے، ٹھیک ہے، لیکن جو اس کی کیفیت ہے، جس طرح کی قیمت پر اس نے مال خریدا ہے، اس قیمت میں ایسے انڈے نہیں ملتے، ٹھیک، کہ ٹوٹے پھوٹے دیے جائیں، ٹھیک، تو یہ دھوکہ دینے کا عنصر ہوگا، ٹھیک، اور گاہک کو کلیم کرنے کا حق حاصل ہے۔ اگلی کال کی طرف بڑھتے ہیں، اگلے سوال کی طرف بڑھتے ہیں۔ جی، ہم ایک فیکٹری میں کام کرتے ہیں، جب نائٹ شفٹ ہوتی ہے، چونکہ ہمارا جو ادارہ ہے وہ الیکٹریکل پاور ہاؤس کے حوالے سے وہاں کام ہوتا ہے، ہمارا کام ہوتا ہے وہ ایک گھنٹے بعد ریڈنگ لینی ہوتی ہے، تو اب رات کی شفٹ میں ہمارے ساتھ جو کچھ ایسے نام بھائی ہوتے ہیں جو رات کو موقع کی مناسبت سے سو جاتے ہیں 11 بجے، پھر صبح 5 بجے اٹھ کے جو ہے رات کی جو جو ریڈنگ رہ گئی ہوتی ہے 5-6 گھنٹوں کی، وہ اکٹھی ہی جو ہے لکھ لیتے ہیں، تو کیا ایسا کرنا جو ہے وہ شرن جائز ہے یا نہیں؟ ٹھیک ہے جی، آپ کا جواب بڑھاتا ہوں صاحب کا۔ جی مجھے دیکھیں، سیکٹر میں بڑی بھاری تنخواہیں ملتی ہیں، اور نو ڈاؤٹ انجینئر یا سب انجینئر، تھرڈ انجینئر کے طور پر ہی پوسٹنگ ہوتی ہے، ہر آدمی یہ کام نہیں کرتا، تو اتنی بھاری تنخواہیں دینے اور اتنا پڑھا لکھا آدمی اور اتنا تجربہ کار آدمی رکھنے کا کمپنی کا کوئی تو مقصد ہوگا نا۔ نائٹ شفٹ بھی لگوا رہی ہے، نائٹ شفٹ لگوا رہی ہے، تو کام بند ہی نہیں ہوتا یہاں پر، 24 گھنٹے کام چلتا ہے۔ تو اگر کوئی شخص اب وقت پر ریڈنگ نہیں لیتا، ٹھیک، اس کے درجنوں نقصانات ہو سکتے ہیں، درجنوں نقصانات ہو سکتے ہیں، ٹھیک، مثال کے طور پر کوئی ایسی سسٹم میں خرابی پیدا ہو گئی جس سے جو ہے وہ اوور لوڈ ہو گیا نظام، ٹھیک، اور اس کو پتہ ہی نہیں ہے، ریڈنگ کوئی کر ہی نہیں رہا، ٹھیک، کہ نظام اوور لوڈ ہوا ہے یا ہیٹ اپ ہوا ہے یا اور معاملات، یعنی پی ایچ کی طور پہ کوئی اندازہ ہی نہیں ہوتا، کام بھی جو ہے وہ ظاہر بات ہے الیکٹریشن کا کام اس کا ہے، الیکٹرک کا کام ہے، پاور جنریشن کا کام ہے، تو اتنا نازک کام ہے، ٹھیک، مطلب ایک غفلت جو ہے پورا پلانٹ کو تباہ کر سکتی ہے، ٹھیک، تو یہ باتیں تو وہ ہیں جو میں مزید تاکید کے لیے پس منظر بیان کر رہا ہوں۔ تو جب کسی کی ڈیوٹی ہے جاگنے کی، تو وہ سو کیسے سکتا ہے؟ ٹھیک، اگر کام نہ بھی ہو تب بھی تو سونے کی اجازت نہیں دی جا سکتی نا، آخر کسی مقصد کے لیے تو بلایا گیا ہے۔ صحیح، تو اب یہ بھی نہیں ہے کہ کوئی الارم لگا کے سو جائے کہ ٹھیک ہے میں 55 منٹ کے لیے سو جاتا ہوں اور ایک گھنٹے کے بعد ریڈنگ کرنی ہوتی ہے تو پھر اٹھ جاؤں گا، ایسا نہیں ہے، ڈیوٹی از ڈیوٹی، ڈیوٹی پوری کرنی ہوگی، جاگنی ہوگی، بالکل جاگنی ہوگی، ڈیوٹی اپنی پوری کرنی ہوگی، تبھی جا کر اس کے حلال کے تقاضے پورے ہوں گے۔ مزید کالز کی طرف بڑھتے ہیں۔ جی، میں خورشید عالم اختاری بھند واسی کابینہ لکھنؤ سے بول رہا ہوں۔ مفتی صاحب کی بارگاہ میں میرا یہ سوال ہے کہ آج کل جو نیٹورکنگ کمپنیز ہیں تو ان میں اس طرح کا ہوتا ہے کہ کچھ دوسرے کے انڈر میں پیسہ انویسٹ کرنا ہوتا ہے، پھر اپنے انڈر میں لوگوں کو رکھنے سے جوائن کرنا ہوتا ہے، اور ان جو جوائن کرتا ہے اس کا کچھ پرسنٹ ہمیں بھی ملتا ہے، اور اس طرح ایک ٹری ٹائپ کا ایک پوری اسٹرکچر بنتا چلا جاتا ہے، جو نیچے جوائن ہوگا اس کا پیسہ ہمیں بھی ملے گا، اس طرح سے مطلب اب یہ پوچھنا ہے کہ ایسا مال جائز ہے کہ نہیں؟ نیٹورک کمپنیز کے ساتھ کام کرنا، اور اس کا دوسرا نام ہے نیٹورک مارکیٹنگ۔ جی، نیٹورک مارکیٹنگ کے حوالے سے میرا ایک تفصیلی رسالہ موجود ہے، نیٹ پر اگر آپ سرچ کریں گے تو آ جائے گا، تو اس کے اندر بہت ساری شریح خرابیاں موجود ہوتی ہیں، اور میں نے اس رسالے کے اندر علماء ہند کی تحقیقات کے حوالے بھی دیے ہیں، کیونکہ سوال ہند سے تھا۔ جی، تو اس طرح کی کمپنیوں کے اندر متعدد شریح خرابیاں پائی جاتی ہیں، اور تاحال ہمارے سامنے کوئی ایسی کمپنی نہیں آئی کہ جو اس رسالے میں جو شرعی تحفظات بیان کیے گئے ہیں، جی، اور شرعی خرابیوں کو نشاندہی کی گئی ہے، وہ اس میں نہ پائی جاتی ہوں۔ جی، تو لہٰذا ایسی کمپنیوں سے اجتناب ضروری ہے۔ مفتی صاحب، یہ کسی خاص نام سے ہو تو ہی اجتناب ضروری ہے، یا کسی بھی نام سے آ رہی ہو جو طریقہ کار یہی ہے تو پھر؟ اصل میں بیس جو ہے نا وہ ایک ہی ہوتا ہے، ٹھیک،
ان کمپنیوں کا بیس ایک ہی ہوتا ہے، نام چینج ہوتے ہیں، تھوڑی بہت جو ہے کنڈیشن تبدیل ہوتی ہے، تو بنیادی اسٹرکچر وہ ایک ہی رہتا ہے، اور یہی اسٹرکچر تو اسے نیٹ ورک مارکیٹنگ کمپنی میں تبدیل کرتا ہے، ورنہ تو یہ ایک اوپن کمپنی ہو. صحیح، جب تک یہ اسٹرکچر تبدیل نہیں ہوگا اس کے جواز کی اس صورت حال میں جگہ نہیں بنتی. بہت ساری خرابیاں نا، ٹھیک، کسی کمپنی میں 10 خرابیاں تو کسی میں 2 خرابیاں، ٹھیک، یوں مختلف ریشو موجود ہیں. مزید کال کی طرف بڑھتے ہیں. جی، محمد وسیم اتاری عمان کے شہر سے لالہ شریف سے عرض کر رہا ہوں. سلسلہ احکام تجارت میں مفتی صاحب سے سوال عرض یہ تھا کہ بعض اوقات مارکیٹ والے جو ناپنے کے لیے جو کنڈا استعمال کرتے ہیں، تو جس برتن میں وہ جو بھی سودا تولنا تھا وہ رکھ کے تولتے ہیں، تو وہ یا تو ٹیڑھا ہو چکا ہوتا ہے یا اس میں گرد وغیرہ لگی ہوتی ہے، تو اس حوالے سے بھی تھوڑا سا اچھا سمجھیے گا کہ جب اسے عرض کی جاتی ہے کہ یہ تو اس طرح ہے، وہ کہتے ہیں یہ ہم نے تھوڑی کیا، یہ تو خود ہی ایسا ہو چکا ہے، حالانکہ اس وجہ سے بھی ماپ تول میں کافی فرق آتا ہے. تو برائے کرم اس کے بارے میں مدنی پھوٹ اشارہ فرمائیے گا. اچھا، بعض عرب ملکوں میں نا جی باقاعدہ اس میں کنستر میں تیل بک رہا ہوتا ہے، ٹھیک، فٹ پاتھ پہ بیچ رہے ہوتے ہیں بعض ملکوں میں، شاید. ٹھیک، تو اگر کوئی برتن ایسا ہے کہ اس برتن سے تول کر ماپ کیا جاتا ہے، ٹھیک، ماپ کہیں گے ناپ کہیں گے کہ دونوں ہی رائج ہیں؟ اچھا، یہ جواب دینے کا آسان طریقہ ہے. اعلیٰ حضرت رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے ماپ لکھا ہے سلیمان شریف، برتن میں جو ہوگا اسے ماپ کہیں گے. تو خیر، اگر برتن سے ماپ کیا جاتا ہے تو اس برتن کا ظاہر بات ہے اینگل درست ہونا ضروری ہے. اگر اس کے اندر جو ہے وہ چھید ہے جی اور وہ پسا ہوا ہے، تو ظاہر بات ہے لا محالہ وہ کم جو ہے وہ چیز کی پیمائش کرے گا، تو یہاں بھی کم تولنا پایا جائے گا. ٹھیک، اس کا کم تولنے کے تو پھر اور بھی طریقے ہیں. آپ شروع میں الیکٹرانک اسکیلس کا فرما رہے تھے کہ یہ جو اسکیل سامنے آتا ہے جس میں آپ فرما رہے تھے باٹ ادھر رکھ دو اور ادھر رکھ دو تو کم زیادہ ہو جاتا ہے، الیکٹرانک اسکیل میں تو باقاعدہ یہ فیسلٹی موجود ہے کہ آپ اپنے حساب سے اسے سیٹ کر لیجیے. وہ 0.5 ملی گرام سے لے کر وہ 20 گرام، 50 گرام، 100 گرام، 1 کلو تک کا ڈفرینس آپ اس میں دے دیں، اسکیل کی اسکرین جو ہے وہ زیرو شو کرے گی لیکن اصل تول میں فرق ہوگا. ایک مرتبہ کسی نے مجھے، چونکہ یہ موضوع ایسا نہیں تھا کہ ہم اس ذہن نہیں تھا کہ اس موضوع کو لے کے چلیں گے، جی جی، ورنہ بہت ساری چیزیں اور بھی شامل کی جا سکتی تھی. جی، ہم نے کہا چلیں پیکج چلا کے ایک پیغام اور ایک بیداری اور ایک شور پیدا کرنا مقصود تھا، تو میں کچھ اور معلومات شیئر کرتا ورنہ. جی، تو ایک مرتبہ کسی نے واٹس اپ پر کچھ تفصیلات بھیجی، ٹھیک، پیٹرول میں کس طریقے سے جو ہے وہ کمی کی جاتی ہے. ٹھیک، تو ایک پیٹرول پمپ کا مالک جو ہے وہ میں جاننے والا ہے. ٹھیک، میں نے اس کو واٹس اپ کیا، میں نے کہا یہ جو تفصیلات آئی ہیں کیا واقعتاً یہ ایسا ہوتا ہے یا ویسے تخیل ہے صرف؟ تو انہوں نے بیان کیا کہ ہم تو الحمدللہ نہیں کرتے ایسا کچھ، لیکن یہ واقعی مارکیٹ پریکٹس موجود ہے. تو اب پیٹرول کی جو پیمائش ہو رہی ہے بھی تو الیکٹرانک طریقے سے ہو رہی ہے. جی بالکل، وہ جو فگر کا چل رہا ہے ہو سکتا ہے بہت سارے لوگوں کو پتہ ہی نہ ہو. ٹھیک، کہ جس حساب سے یہ ریڈنگ منا رہا ہے یہ اس کے بیک گراؤنڈ میں کیا فارمولا ہے. تو یہ واقعتاً دیانت کے معاملے ہیں. جو سمجھتا ہے کہ میں کر رہا ہوں کسی کو پتہ ہی نہیں چلے گا اور صرف اتنا کرنے کی وجہ سے میرے روزانہ ہزاروں کی انکم ہو جائے گی، تو یہ صرف دھوکہ ہے. انکم ضرور ہوگی لیکن وہ انکم کسی کام نہیں آئے گی، آخرت کا وبال بن سکتی ہے. اور مال حرام تو ہے وہ انکم، لامحالہ مال حرام ہے، غریبوں کا خون چوسنا ہے. تو بے ایمانی کرنے کے، دھوکہ دے کے ایک سے بڑھ کر ایک طریقے مل جائیں گے، لیکن آخرت میں مواخذہ ہونا ہے، حساب ہونا ہے. اللہ تعالی ہمیں ناپ تول درست رکھنے کی توفیق عطا فرمائے. کوشش کریں گے، اپنا ذہن بنائیں گے، اللہ نے چاہا تو انشاءاللہ درست ناپ تول کریں گے تو برکت ہوگی. مزید کالز کی طرف بڑھتے ہیں. جی، محمد سجاد افضل اتاری، میرا نام ہے لالہ مصعب، میں بول رہا ہوں حضور احکام تجارت میں. میرا سوال یہ ہے کہ ہماری زمین ہے وہ ہم ہر سال ٹھیکے پہ دیتے ہیں. ٹھیکے پہ اس طرح دیتے ہیں کہ انہوں نے مثال کے طور پہ ایک سال کا دو لاکھ روپیہ وہ ایڈوانس ہمیں 50,000 روپیہ دیتے ہیں. پھر فصل بھائی فصل، جیسے پہلے کپاس کی فصل ہوتی ہے، کپاس کی فصل اٹھا کے وہ ہمیں آدھی رقم دیتے ہیں. پھر اس کے بعد گندم کٹائی کے بعد پھر بقایا رقم ہمیں دیتے ہیں. اس دفعہ انہوں نے ایسا کیا کہ ابھی ان کی فصل نہیں ہوئی، وہ ابھی ٹیکہ چھوڑ کے بھاگ گئے. کیا انہوں نے جو ایڈوانس ہمیں دیا ہے 50,000 روپیہ کے، وہ ہم واپس اس کو دینا پڑے گا یا نہیں ہمیں دینا پڑے گا؟ ٹھیک ہے، دیکھیں یہ جو صورت ہے جی، یعنی کاشتکاری کے
کاشتکاری کے حوالے سے جو صورتیں رائج ہیں جی، تین سے چار صورتیں رائج ہیں، ٹھیک، اس میں سے یہ بہت ہی سمپل اور آسان ترین صورت ہے، ٹھیک، ہمارے سندھ میں اسے مقادے پر دینا کہتے ہیں، ٹھیک، اور دوسرے الفاظوں میں یہ کرایہ داری کا ایک معاہدہ ہے، صحیح، کہ زمین جو ہے وہ کرایے پر دی جا رہی ہے اس آدمی کو، اس نے زمین جو ہے وہ کرایے پر لی ہے، ٹھیک۔ اچھا، عام طور پر یہ ہوتا ہے کہ پانچ سال کے لیے کرایے کا معاہدہ ہو گیا، چار سال کے لیے ہو گیا، دو سال کے لیے ہو گیا، یوں یہ معاہدے چلتے ہیں، اور پیمنٹ شیڈیول جو ہے اپنی اپنی آسانی کے مطابق طے کر لیتے ہیں، بنایا جاتا ہے، ٹھیک۔ تو پیمنٹ شیڈیول جو انہوں نے بیان کیا اس کے طے کرنے میں کوئی شدید خرابی نہیں ہے، صحیح، اور ایڈوانس بھی جو ہے وہ پیمنٹ لی جا سکتی ہے کرایہ داری کے معاہدے کے اندر، ٹھیک۔ اصل چیز یہ ہے کہ انہوں نے جو زمین کرایہ پر دی، مثال کے طور پر اس کا سالانہ کرایہ تھا 1,00,000 روپے، صحیح، اور 25,000 روپے انہوں نے ایڈوانس لے لیا، ٹھیک۔ اب انہوں نے 3 سے 4 مہینے جو ہے وہ زمین رکھی، صحیح، اور پھر چھوڑ کر چلے گئے، ٹھیک۔ تو یہ صرف اتنا کرایہ تو رکھ سکتے ہیں کہ جو اتنے مہینوں کا بن رہا ہو، ٹھیک، پورے سال کے کرائے کو یہ تقسیم کریں گے، ٹھیک، تقسیم کرنے کے بعد جتنا کرایہ جی اتنے عرصے کا بنتا ہو کہ زمین ان کی کسٹڈی میں ہو، ٹھیک، اتنا کرایہ رکھ لیں گے، اس سے جو زائد کرایہ ہے وہ یہ رکھنے کے مجاز نہیں ہوں گے، ٹھیک۔ جزاک اللہ۔ مزید جی کال جی، میرا سوال ہے مفتی صاحب سے کہ میں عرب میں رہتا ہوں، تو میں جاتا ہوں جیسے یہاں بکالے ہوتے ہیں کرانے کی دکان میں، میں کوئی بھی سامان لیتا ہوں سبزی وغیرہ، تو وہ بولتے میں اپنے کس میں نکال لوں، میں اپنے اس میں تھیلی میں رکھ لیتا ہوں، بولتے ہو کانٹے پہ رکھو، یہاں سوئی والے کانٹے ہیں تو اس پہ رکھتا ہوں، تھوڑا سا زیادہ رہتا ہے کم رہتا ہے، میں بولا بھائی دیکھ لو اس کو کتنا ہے، بولے ٹھیک ہے ٹھیک ہے کوئی بات نہیں لے جاؤ، تو کیا ایسا کرنا صحیح ہے کہ غلط ہے؟ ویسے عربی میں بکالا جو ہے جی وہ سبزی بیچنے والے کو کہتے ہیں، جی جی، ٹھیک ہے۔ اب وہ ایک ہوتی ہے کتابی باتیں، جی، خاص طور پر لغت کے حوالے سے عرض کر رہا ہوں، ورنہ تو یہ جو جملہ ہے نا بعض لوگ اسے بڑا غلط یوز کرتے ہیں، ٹھیک۔ ایک مرتبہ کسی مقرر نے بیان کیا، ٹھیک، میں اس محفل میں نہیں تھا لیکن کہیں سے آواز آ رہی تھی، جی، بعد میں اس سے بات ہوئی اور میں نے کہا کہ آپ نے جو حدیثیں بیان کی ہیں وہ تو یوں صحیح بیان نہیں کی، تو کہنے لگا کہ جو آپ باتیں بیان کر رہے ہیں تو کتابی باتیں ہیں، الرحمٰن الرحیم، دین میں تعریف کرنا ہے تو مطلب کتاب کو فالو نہیں کریں گے تو کس کو فالو کریں گے، ٹھیک، زبان کے اعتبار سے اور جو اس کے زبان کے لیے جو بہترین لفظ ہے لینگویج، ٹھیک، تو ایک لفظ کتاب میں لکھا ہوا ہے اس کا معنی اپنے جگہ پر ہے، ٹھیک، لیکن اصل چیز یہ ہے کہ یہ لفظ فی زمانہ کس معنی میں استعمال ہو رہا ہے، ٹھیک، تو یہ جو چیز ہے صرف کتاب پڑھنے سے نہیں ملتی، ٹھیک، یہ باہر نکلنے سے ملتی ہے، اسی لیے کہتے ہیں کہ زبان سیکھنے کے لیے ان علاقوں میں جانا سب سے زیادہ مؤثر ہے کہ جس علاقے میں وہ زبان بولی جاتی ہے، ٹھیک، تو یہی وجہ ہے کہ جنہوں نے کتاب ہی نہیں پڑھی ہوتی جی وہ بھی جا کے وہ زبان بول رہے ہوتے ہیں، جی بالکل ایسے ہی، تو عرب شریف میں بکالا کریانے کی دکان کو کہتے ہیں، جنرل اسٹور کو کہتے ہیں، صرف سبزی کے ساتھ خاص نہیں ہے، ٹھیک، کتاب پڑھ کے جانے والا آدمی سمجھے گا کہ یار تو سبزی کی دکان ہوگی، ٹھیک، اندر سے ایسا نہیں ہوتا۔ تو دیکھیے جب آپ نے ترازو پہ رکھ لی اور دکاندار نے بھی دیکھ لیا کہ یہ اتنی ہے، ٹھیک، اگر وہ زیادہ ہے وہ دیکھ رہا ہے آپ کو اجازت دے رہا تو بھی ٹھیک، اگر وہ کم ہے آپ خود دیکھ رہے ہیں آپ بھی اس قیمت پہ لینے پہ راضی ہے تب بھی ٹھیک، ٹھیک، تو یہ کیا ہے یہاں کوئی دھوکے کا پہلو نہیں رہا، صحیح، اور باہم رضامندی پائی گئی اور اس میں کوئی حرج نہیں، ٹھیک۔ جی مزید کال دیں۔ محمد ریاض ہے اور میں لاہور سے بات کر رہا ہوں، میں نے یہ پوچھنا ہے کہ یہ جو ٹینڈر ہوتے ہیں ٹینڈر جس طرح گورنمنٹ دیتی ہے تو یہ ٹینڈر پر کمیشن لیا جاتا ہے، مطلب گورنمنٹ جو ہے وہ الگ سے لیتی ہے، آگے جو ٹھیکیدار لیتا ہے وہ الگ سے ہے، پھر اس کے بعد جو ٹھیکیدار لیتا ہے وہ الگ سے، اس طرح سے وہ ہوتے ہوتے مطلب کئی لوگ جو ہیں وہ اس پر کمیشن لیتے ہیں، پھر جا کر اصل بندے تک وہ ٹینڈر جو ہے وہ پہنچتا ہے، تو کیا یہ ٹینڈر پر اس طرح سے کمیشن لینا یہ درست ہے؟ جی مفتی صاحب، مجھے امیر اہل سنت کا کہا ہوا ایک جملہ یاد آ رہا ہے، جی،
اور واقعی کوزے میں سمندر بند کر دیا گیا ہے. ماشاء اللہ. کوئلے کو کتنا ہی دھوتے رہو وہ کالا ہی رہے گا. تو ٹینڈرز کا جو معاملہ ہے نا, اللہ کرے کوئی ایسی صورت ہو کہ بغیر رشوت دیے مل جاتا ہو. فیلڈ بڑی مشکل ہے. تو اب خود بھی ہمارے جو کالر ہیں یہی بیان کر رہے ہیں کہ اس میں اور لوگوں کو بھی رشوتیں دینی پڑتی ہیں. کمیشن در کمیشن ہوتی ہے. اچھا, ایک تو کمیشن وہ ہوتی ہے جو ٹینڈر منظور کرنے والوں کو دی جاتی ہے. ٹھیک ہے. ایسی بھی صورتیں آ گئی ہیں کہ ٹینڈر بھرنے والے آپس میں ایک دوسرے کو کھلا رہے ہوتے ہیں. اللہ اکبر کبیرہ. تو معاہدہ کر لیتے ہیں چار آدمی کہ جی ہم جو ہے وہ آپس میں ایک معاہدہ کر لیتے ہیں, میں اتنی رقم لکھوں گا, میں اتنی, آپ سب سے کم لکھنا. ٹھیک ہے. ٹینڈر چونکہ آپ کو ملے گا. ٹھیک ہے. بس آپ ہمیں اتنی کمیشن دے دینا. اللہ اکبر کبیرہ. یہ دینا بھی رشوت ہے, کیونکہ کوئی کام تو نہیں کیا گیا جس کا یہ معاوضہ لے رہے ہوں. ٹھیک. یہ دینا بھی رشوت ہے, اور وہ جو صورت ہے وہ بھی رشوت ہے. ایک صاحب مجھے ملے تو ایسے بات چیت ہوئی, بڑی عمر کے تھے, کیا کرتے رہے آپ کیا نہیں؟ کہنے لگے بس مختلف شعبوں میں کام کیا, ایک مرتبہ جو ہے وہ سپلائی کا کام بھی کیا, اور ایک میں نے ٹینڈر پاس ہوا میرے نام اور میں نے مال سپلائی کیا, مجھے پیمنٹ نہ ملے جناب. اب وہ مجھے کہیں گے ٹھیک ہے آپ جو نا وہ ہمارے آفس کا اسٹیشنری کا خرچہ دے دیں. انہوں نے کہا کہ آپ کو آپ کے آفس کے اسٹیشنری کا خرچہ تو ملتا ہے, ٹھیک ہے, آپ مجھ سے کیوں لینے پہ بزے دیں؟ کہنے لگے مجھے اتنا رلایا کہ میری حالت خراب ہو گئی. اس دن سے میں نے یہ کام ہی چھوڑ دیا. تو اب معاملہ یہ ہے کہ آوے کا آوا ہی بگڑا ہوا ہے بعض جگہوں پر. بعض فیلڈ بڑی ہی نازک ہیں. ٹھیک. ضرورت ہے وہاں بھی کوئی ایسا آپریشن ہو, کرپشن کے خلاف آپریشن, اور کوئی نیک افسران اور نیک لوگ آئیں کہ جو ایسے لوگوں کی گرفت کریں جو ملک کی جڑوں کو کھوکھلا کر رہے ہیں. ٹھیک. اب ظاہر بات ہے جب وہ اتنی رشوتیں کھلائے گا تو اگر وہ ناقص مال لے کر آتا ہے, جی, مٹیریل معیار کے مطابق لے کر نہیں آتا, کون اس کو روکے گا؟ اس نے سب کے منہ بھرے ہوئے ہیں. تو جب اس طرح چلن ہو جائے گا تو پھر صرف کرپشن نہیں ہوگی, پھر درجنوں جو ہیں وہ معاشرتی برائیاں, بیماریاں اور بہت ساری چیزیں جو پیدا ہوں گی. تو خیر اگر انہیں رشوت دینی پڑتی ہے ٹینڈرز حاصل کرنے کے لیے, یہ کمیشن نہیں ہے, رشوت ہے. ٹھیک. اور رشوت لینا اور دینا دونوں جہنم میں لے جانے کا باعث بنتے ہیں. بعض صورتوں میں رشوت دینے کی اجازت ہوتی ہے, لینے والا گناہ گار ہوتا ہے. اچھا, لیکن یہ وہ صورت نہیں ہے. یہاں دو طرفہ رشوت کا لین دین حرام ہے, دونوں طرف. ٹھیک ہے جی. جی میرا سوال یہ ہے, جیسے کاروباری شراکت کسی سے کی جاتی ہے, ایک جیسے مطلب فرم ہے اس کے ساتھ شراکت ہی کاروبار میں, اور ہمیں یہ گمان ہو نکلی مطلب میچورٹی گمان یہ ہو کہ ان کے کوئی بینک سے مطلب جو ہو جائے آج کل کاروباری فیکٹریز وغیرہ یا بڑے بزنس گروپس وغیرہ لیتے ہیں او ڈی اے لون وغیرہ ہے, اور وہ ان کے پاس مطلب ان کے کیپیٹل سے ورکنگ پارٹنر جوائنٹ ہوتے ہیں ہم, اس کے لیے شرعی طور پہ کیا حکم ہے؟ جیسے گمان یہ ہے اور ہم ان سے پوچھ بھی نہیں سکتے ہیں کیونکہ ہم ان کی ایک طرح سے ہیلپ لے رہے ہیں, تو سوال کرنے کی زیادہ یا وہ پوزیشن میں نہیں ہے, اس کے حوالے میرا سوال ہے کہ شرعی طور پہ اس کے لیے کیا حکم ہے؟ دیکھیں, اگر کسی شخص کے دو یا تین طرح کے کام ہیں, بعض اوقات ہوتا ہے کہ ایک آدمی کی کپڑے کی دکان بھی ہے اور اس کی جناب سود کا کام بھی ہے. جی, یہی بات, دو تین طرح کے کام ہیں اس کے. اگر اس کے دو تین طرح کے کام ہیں اور ایک ذریعہ آمدنی حلال پر بھی مشتمل ہے, جی, تب تو ان پر کوئی تحقیق کرنا لازمی نہیں ہے. ٹھیک ہے. ایک احتمال موجود ہے کہ جو ذریعہ حلال ہے یہ کیپٹل وہاں سے آیا ہو. ٹھیک. اور اگر ایسی صورت نہیں ہے, سارا کا سارا ہی جو ہے وہ معاملہ سود پر مشتمل ہے, تو پھر یہ ہے کہ تب بھی انہیں تھوڑا سا جو پس منظر ہے وہ مزید بتانا ہوگا. ٹھیک ہے. جیسے مثال کے طور پر, جی, یہ لفظ استعمال کرتے ہیں لون کا. جی. اب لون کی صورت یہ بنے گی کہ بینک سے قرضہ لیا, جی, اور کیپٹل کے طور پر ایک پارٹنر کے ساتھ شراکت داری کر لی. جی. یہ قرضہ ناپاک رقم نہیں ہے. ٹھیک. اس قرضے کی بنیاد پر جو یہ بینک کو سود ادا کرے گا, جی, وہ ناپاک رقم بنے گی. ٹھیک. وہ سود کہلائے گا. ٹھیک.
اس قرضے کو مال حرام نہیں کہا جائے گا. اگرچہ کہ ایسا قرضہ لینا، ایسی ایکٹیویٹی اختیار کرنا یہ گناہ کا کام ہے، لیکن اس رقم پر مال حرام کا اطلاق نہیں ہوگا. تو یوں جو انہوں نے سوال کیا ہے اس سوال کو بھی مزید واضح ہونے کی ضرورت ہے. ٹھیک. اور ایک احتمال میں نے، ایک صورت میں نے وہی بیان کر دی جواز کہ جس میں جو ہے وہ ان پر تحقیق کرنا ضروری نہیں ہے. ٹھیک. ایک ایک کال اور دیجیے. گجراوالہ سے بات کر رہا ہوں، محمد ابو بکر صدیق عطاری. میرا مفتی علی اصغر صاحب سے یہ سوال ہے، ہم یہاں بازار میں مرغا لینے جاتے ہیں، انہوں نے باہر میں کچھ اور ریٹ لگایا ہوتا ہے، جو اندر کانٹا انہوں نے لگایا کانٹے پہ کچھ اور ریٹ انہوں نے لگایا ہوتا ہے، تو اس سلسلے میں کچھ مدنی پھول عطا فرما دیں. ٹھیک ہے جی. ایک ہوتی ہے لسٹ، ہوتی ہے پرائس لسٹ باہر لگی بھی ہوتی ہے، لیکن جب وہ فروخت کر رہے ہوتے ہیں یا جو کسٹمر سے رقم لیتے ہیں وہ پرائس لسٹ کے مطابق نہیں ہوتی، وہ دوسری ہوتی ہے. تو اب کیا کیا جائے؟ دیکھیے، جب بھی کوئی سودا کرنا ہو نا، آنکھ بند کر کے سودا نہ کیا جائے. ٹھیک. سب سے پہلے جا کے بھاؤ پوچھا جائے. ٹھیک. اکثر لوگوں کی عادت ہوتی ہے وہ جا کے آرڈر دے دیتے ہیں. ٹھیک. ہاں بھی آدھا کلو گوشت بنائیے گا. ٹھیک ہے. پہلے جا کے پوچھیں ہاں بھی کیسے دیا ہے. ٹھیک ہے. وہ قیمت بتائے، آپ کو قیمت معلوم ہو جائے، پھر آپ اپنا آرڈر دے دیں. ٹھیک. تو یہ جو طریقہ ہے اس میں شرعی جو تقاضے پورے ہو جائیں گے. صحیح. اور اس نے باہر کیا لگایا اور کیا نہیں، وہ بھی سوال جو ہے وہ قائم نہیں رہے گا. جس نے اس طرح کا دھوکہ دیا ہوا ہے لوگوں کو، اس کا فعل قابل مذمت ہے. ٹھیک. وہ لوگوں کو دھوکہ دے رہا ہے، لیکن اگر اندر آ کے آپ اس سے پوچھ لیتے ہیں کہ بھائی کیا ریٹ لگایا ہے، اور اس ریٹ پر آپ خرید لیتے ہیں، تو یہ خریدنا اور بیچنا جائز ہوگا. ٹھیک. جی مزید کال. یہ طریقہ صحیح ہے کیا؟ مطلب جب ہمارے پاس آرڈر آتا ہے اس سمے مال موجود نہیں رہتا ہے، اور مال ہمارے ہاتھ میں نہیں رہتا، آرڈر آنے کے بعد پھر ہم لوگ اس کو بناتے ہیں، اور بنانے کے بعد پھر اس کو بھیج دیتے ہیں، لیکن وقت پہ اس کو مل جاتا ہے. تھوڑا رہنمائی فرما دیں کہ یہ کرنا کیسا صحیح ہے یا غلط ہے. ٹھیک ہے جی. ایک تو صورت یہ ہے کہ آپ وہ مال خریدیں گے جا کے. ٹھیک ہے. تیار پروڈکٹ خریدیں گے. ٹھیک ہے. اور تیار پروڈکٹ ہی اس کو بیچ دیں گے. مطلب مثال کے طور پہ چاول لے لیں. چاول ہے. ٹھیک ہے. چاول ہے یا اور اجناس ہوتی ہے، اور وہی تیار پروڈکٹ جو ہے وہ آپ بیچ دیں گے. ٹھیک ہے. تو اس میں تو یہ ضروری ہے کہ پہلے آپ کے پاس مال ہونا چاہیے. ٹھیک ہے. پھر آپ آرڈر لیں. ٹھیک ہے. ہاں یہ ہو سکتا ہے کہ کوئی شخص آپ کو آفر کرے کہ اتنا مال مجھے چاہیے. صحیح. آپ اس کو ہولڈ کروا دیں. ٹھیک ہے. اور اسے کہیں کہ دیکھو میں مال خریدنے جا رہا ہوں. ٹھیک ہے. آپ کا آرڈر کس قسم کا پکا ہی ہے نا. جی. سودا لیکن ہم ڈن نہیں کرتے. ٹھیک ہے. مال میں لے آؤں گا تو آپ کو فون کر دوں گا. ٹھیک ہے. مال لے آئے اس کے بعد اس کو فون کر دے. صحیح. کہ میں مال میرے پاس آ گیا ہے اور اتنے میں ہمارا سودا ڈن ہے. ٹھیک ہے. تو پہلے وعدہ کر لیا جائے، لیکن سودا اس وقت کیا جائے جب مال آ جائے. ٹھیک. دوسری صورت یہ ہے کہ مال کی یہ میکنگ کرتے ہیں. ٹھیک. بناتے ہیں کرتے ہیں یا بناتے ہیں، لے لیں گے فرنیچر آ گیا، یا کوئی ایسی فیکٹری ہے جو ٹی شرٹ بناتی ہے. ٹھیک ہے. ایک ٹی شرٹ تو وہ بھی بیچتا ہے جو دکان میں بیچ رہا ہے. ٹھیک ہے. وہ بنواتا نہیں ہے. ٹھیک ہے. وہ صرف دوسرے دکان سے ہول سیلر سے جا کے لے گا اور ریٹیل میں جا کے بیچ دے گا. ٹھیک. اس کی بات نہیں کر رہے ہم. ٹھیک. جو بنائے گا. ٹھیک. تو اس کے لیے ضروری نہیں ہے کہ وہ مال تیار حالت میں موجود ہو. ٹھیک. وہ آرڈر لے سکتا ہے اور پھر اس کے بعد مال کی تیاری کرے، میکنگ کا عمل کرے، پروڈکٹ کو تیار کرے اور اس کے بعد وہ بیچے، اس کی گنجائش موجود ہے. آرڈر کے وقت مال موجود ہونا اس کے لیے ضروری نہیں ہے. ٹھیک. مفتی صاحب، یہاں پہ ایک اشکال پیدا ہوتا ہے کہ جی لینے والا بھی راضی ہے، دینے والا بھی راضی ہے، پھر آپ منع کیوں کر رہے ہیں، یا اس سے کون سا کسی کا نقصان ہوتا ہے؟ تھوڑی سی اگر آپ وضاحت فرما دیں اس حوالے سے. دیکھیے، حدیث پاک میں منع کیا گیا ہے کہ ایسی خرید و فروخت نہ کی جائے، مفہوم ہے ایسا مال نہ بیچا جائے جو آپ کی ملکیت میں نہ ہو. ٹھیک. ایسا مال بیچنے سے منع کیا گیا ہے. ٹھیک. اور ویسے بھی یہ ہے کہ اور بہت سارے معاشرتی پہلو بھی موجود ہیں اور بہت ساری خرابیاں موجود ہیں. تو ہمارے سلسلے کا وہ ختم ہوا. اللہ رب العزت ہمیں علم دین حاصل کرنے، اس پہ عمل کرنے اور اس پہ عمل کرنے کی برکتیں بھی نصیب فرمائے. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. رزق حلال دے.